بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، چار کام ایسے ہیں اگر آپ ان پر عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو بے پناہ رزق عطا کریں گے۔ سب سے پہلا کام میرے بھائیوں اور بہنوں، جو انسان مستقل صدقہ اور خیرات کرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس بندے کے رزق میں بھی بے پناہ اضافہ فرماتے ہیں۔ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اللہ اس کے رزق کو ہر دم بڑھاتے رہتے ہیں، سبحان اللہ۔ دوسرا وہ کام، جو شخص کثرت کے ساتھ اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ سے معافی مانگتا ہے، استغفار پڑھتا رہتا ہے، اس بندے کے رزق کے مسائل بھی اللہ تعالیٰ اس عمل کی وجہ سے ختم فرما دیتے ہیں۔ اگلا وہ کام، جو شخص راتوں کو اٹھ کر اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، راتوں کو اٹھ کر قرآن پڑھتا ہے، ذکر کرتا ہے، اللہ سے دعائیں مانگتا ہے، اس بندے کی بھی رزق کی تنگی کو اللہ دور فرما دیتے ہیں۔ چوتھا وہ کام، جو شخص کثرت کے ساتھ چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، کوئی بھی ذکر، چاہے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، کوئی بھی ذکر اسے جو آتا ہے اسے پڑھتا رہتا ہے، اللہ اس بندے کے بھی رزق کے تمام مسائل کو حل فرما دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، یہ چار کام بڑی برکتوں والے کام ہیں، اگر آپ ان پر عمل کریں گے تو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اللہ آپ کے رزق میں ڈھیروں برکتیں عطا فرمائے گا اور رزق کے تمام مسائل کو انشاءاللہ حل فرما دے گا۔ تو ان باتوں پر خود بھی عمل کریں اور اوروں کو بھی بتائیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ میرے بھائیو اور بہنوں، اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے گا، بے شک دین کی بات دوسرے مسلمانوں تک پہنچانا بہت بڑا نیکی کا کام ہے۔ جزاک اللہ۔